बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा अज़ीज़ अस्सलाम वालेकुम। ये 60 की दहाई की बात है कि उस वक्त ट्रांसपोर्ट का हाल बहुत ख़राब था। जीटीएस होता था, वो भी जीटी रोड पे, और जीटी रोड जो था बिल्कुल तंग, बस एक ही गाड़ी गुजर सकती थी। बाकी कन्वेंस का जो मोड था वो साइकिल था, वो भी चंद लोगों के पास था और सबके पास नहीं था। 50-60 रुपए का सेकंड हैंड मिलता था और टांगे होते थे, और बाकी दो बैलों पे जो गाड़ी खींचती थी, अभी किधर भी नहीं बैलगाड़ी होती थी। ये बहुत बड़ा कन्वेंस का मोड था, ज़रिया था, और वो भी जीटी रोड पे, जीटी रोड तक तांगो मांगो में चला जाता था। तो बहुत अजीब किस्म का ज़माना था। तो जैसे मैं पहले भी एक विलाग में कह चुका हूँ कि हम 5-6 बच्चे थे जो पहली दफ़ा मैट्रिक जो है हमारे गांव वाले में से हमने पास किया, और बहुत अच्छा पास किया, टॉप में टॉपर रहा। तो अल्लाह ने मौका दिया, एयरफोर्स में भर्ती हुआ, पैसे अल्लाह ने दिए, तो मैंने मोटरसाइकिल ख़रीदा। उस वक्त मोटरसाइकिलें जो थी वो पाकिस्तान में नहीं बनती थी, और वो 100 होती थी, न बड़ा होता था न छोटा। इस CD70 या 125 ये चीज़ें नहीं थी। तो जब मैंने मोटरसाइकिल खरीद, ब्रांड न्यू CSD से वो किस्तों पे देते थे, उसकी कीमत, ब्रांड न्यू की कीमत मेड इन जापान की 9,400 थी। तो वो मैंने ख़रीदा, क्योंकि मैंने ड्यूटी पेशावर जाता था, तो कुछ आसानी हुई। तो उस वक्त मैंने शादी की, तो बस बीवी को कोई मसला हुआ, हर औरत को होती है, जो बच्चों का चक्कर होता है। तो हमारे गांव के सारे लोग जो हैं वो 3-3.5-4 किलोमीटर पैदल जाते जीटी रोड तक। औरतें हो, मरीज़ हो, अच्छा हो, बुरा हो, बूढ़ा हो, जो भी हो, और फिर वहाँ से वो जीटी रोड उसको मिलता, और जीटी बस मिलता, कोई रश नहीं था, बाज़ार बिल्कुल खाली होता था। तो जब बीवी बीमार हुई तो मैंने सोचा अब क्या किया जाए, कोई तरतीब नहीं था, बीमार थी, जा भी नहीं सकती थी। तो गांव से दूर निकल करके उसको पैदल कि जाओ, उधर तक तो जाओ। वो तकरीबन 2-4 फरलांग जो थे गांव से निकली। तो फिर मैंने उसको मोटरसाइकिल भी बिठाया। तो सर्दियों का मौसम था, दिन बहुत छोटे थे। तो एयरफोर्स का अस्पताल जो था वहाँ ले गया, वहाँ भी लेट पहुँचा। बहरहाल जो कुछ होना था वो हो गया। बस जनाब, वापस जब मैं आया ना घर को, शाम से थोड़ा पहले, तो जितने हमारे रिश्तेदार थे, जितने, वो सारे घर में बैठे थे और गुस्से से भरे हुए थे, और सारे जो है मुझे कोस रहे थे कि ये अंग्रेज़ बना, ये वो बना, हमारी बेइज्जती की, हमारी नाक काटी, और ये देखो इसने बीवी को मोटरसाइकिल पर बिठाया, ये तो बहुत कुफ्र हुआ। पर जनाब मैं जब अंदर दाखिल हो, हालात देखे तो हालात बहुत दगर्दगूं थे। और बीवी ने तो उसको, सबने पहले उसको कोसा कि तुम क्यों सवार हुई। उसने कहा मैं बीमार भी थी, मैं जा भी नहीं सकती, तो कैसे चलती। बहरहाल इसने मजबूर किया, तो मैं क्या करता, ये जो कहेगा तो मैं करूँगा। उन्हें तो जान छुड़ा दी, मैं फंस गया। वह भी हर आदमी एक गुस्सा करता है, दूसरा मरते सारे, औरतें भी थी, और जो उनके मुंह में आए मुझे कहे, बेगैरत, तो फलाना, तुम रन मुरीद, तो हमारे दिन से निकले हुए, जो उनको आता था वो कह रहा था। तो हमारे एक भाई था, सुतीला भाई था, मगर बेहद बेहतरीन आदमी था, अभी फौत हो गए, अल्लाह उसको जन्नत नसीब करे। उसने कहा, खुदा के बंदे, अगर उसके पीछे उसकी बीवी बैठ गई तो कौन सी बड़ी बात हुई। जो हम जो जाते हैं, शादी करते हैं, तो निकाह जो पढ़वाते हैं, इसका क्या मतलब होता है। और फिर वो जन जो आता है तो सारे लोग उसके, पहले हमारे ज़माने में जन जो होता था वो डोली में होता था, वो डोली गोती थे, वो 2 आदमी उसको उठाते थे,
پیچھے سے لوگ آوازیں مارتے تھے، اللہ کا نام لے کر اللہ، سارے بچے اللہ اللہ کے پیسے پھینکتے تھے، یہ پتاسے متاسے جو ہوتے ہیں یہ میٹھے وہ پھینکتے تھے، مونگ پھلیاں پھینکتے تھے، وہ بچے اٹھاتے تھے کہ اس کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ اس کی بیوی ہے، اس کے ساتھ کمرے میں رہے گی، اس کے پاس جائے گی، اس نے کون سا ظلم کیا؟ کہتے نہیں یہ ہمارے ہاں نہیں ہوتا، وہ بھائی تمہارے ہاں موٹر سائیکل، یہ بھی آپ کو بتاؤں کہ وہ موٹر سائیکل میرا جو ہے اس گاؤں میں سب سے پہلے موٹر سائیکل تھا، اور ابھی بھی ہمارے گھر میں وہ پڑی ہے، ہم اس کو استعمال نہیں کرتے، 10-12 سال سے ہم استعمال نہیں کرتے، انٹیک کے طور پر پڑی، کئی لوگوں نے مانگا، پیسوں سے مانگا، بچے کہتے نہیں، یہ وہ موٹر سائیکل جس پہ ہم ہر جگہ گئے ہیں، اور یہ ہم کسی کو نہیں دیں گے نہ بیچیں گے، بے شک ادھر زنگ ختم کرے اس کو، مگر کسی کو دینا نہیں، وہ موٹر سائیکل ابھی بھی ہمارے گھر میں کھڑی ہے۔ بس بھائی ہلا گولا تو مچ گیا، تو پھر اس نے کہا کہ دیکھو جب آپ جی ٹی ایس میں جاتے ہو، جی ٹی ایس کے 2 حصے تھے، پہلے حصے میں عورتیں ہوتی تھی، پیچھے حصے میں مرد ہوتے تھے، تو جناب سارے لوگ لٹک جاتے تھے جی ٹی ایس پہ، اور کوئی جی ٹی ایس نظر نہیں آتا تھا، وہ اندر ایسے چھپ جاتا تھا، اتنے لوگ تھے، اور پھر وہ کنڈکٹر جو تھا آگے عورتوں میں گھس جاتا، وہ سارے کنڈکٹر نوجوان لڑکا ہوتا تھا، اور سارے عورتوں کے کڑی ہوتی تھی، اور کوئی بیٹی ان کے ساتھ، بس وہ جو کرتا سب کو پتہ تھا، اور روزانہ لڑائی ہوتی تھی۔ تو بھائی نے کہا دیکھو یہ روزانہ لڑائی کیوں ہوتی ہے؟ تو اگر ایک آدمی اپنی بیوی کی طرف پیٹ کر کے بیٹھ جائے، اپنی بیوی ہے، تو اس میں کیا برائی ہے؟ بہرحال ان کی سمجھ آ گئی کہ یار یہ بات تو صحیح کہتے ہیں، بہرحال انہوں نے کہا یہ ہماری بےعزتی ہو، دوبارہ نہ کریں۔ میں نے توبہ کیا کہ بالکل دوبارہ نہیں کروں گا، یہ مجبوری تھی، میں کبھی بھی ایسا نہیں کروں گا۔ مگر پھر ایسا کرتا میں کہ میں بیوی کو پہلے کہتے کہ جاؤ دور، وہ غریب 1 کلومیٹر پیدل چلتی، بیمار ہو یا جو بھی ہو، چونکہ ہمارا علاج جو ہوتا وہ فری تھا ایئر فورس کے اسپتال میں، تو ہمیں مجبوراً ادھر جانا پڑتا، پیسے کی ضرورت ہے۔ تو پھر پیچھے بیوی بیٹھ جاتی تھی، تو جب 2-4 گاؤں سے گزرنا پڑتا تھا، تو سارے کوئی کام تو ان کو ہوتا نہیں، تو سارے یہ دھوپ پہ بیٹھے ہوتے تھے، یہ مرد حضرات، نہ اسکول تھا نہ کوئی چیز تھا نہ مدرسے تھے، کچھ بھی، سارے فارغ تھے اور دھوپ میں بیٹھے ہوتے تھے۔ جب میں ان لوگوں سے گزرتا تو میں گالی دیتا، تو بیوی نے کہا گالی کیوں دی ان کو؟ میں نے کہا یہ ابھی مجھے گالی دیں گے کہ بغیرت کو دیکھو فلانا، ان نے بھی نہیں دیکھا نا، میں نے پہلے سی گالی دی، وہ ہنسی تھی، اور یہ بالکل ایسا ہی ہے، میں جب جاتا ہوں وہ لوگ ایسے کوئی ہاتھ ہلاتے، کوئی کیا کرتے، کوئی کیا نہیں، عجیب عجیب حرکت کرتے، مگر میں اپنی بیوی کے سامنے گالیاں دیتا تو چلتا بنا۔ میں نے کہا یہ تو ایسی بھی گالی دیں گے، میں نے پہلے سے گالی دی تھی۔ یہ تھا ہمارا حال۔ ابھی دیکھو اس کا حرام تھا، ناک بھی تھا، کٹنے والی چیزیں بھی تھی، سہولت سے ہم فائدہ نہیں اٹھا سکتے تھے، اور ابھی ایک موٹر سائیکل ہوتا ہے، 3 عورتیں میں نے دیکھی ہیں، عجیب، کوئی برا نہیں کہتا، بلکہ میں بھی کہتا برا کیوں ہے؟ اگر وہ غریب ہے، اگر ایک موٹر سائیکل پہ وہ فوجگی کے لیے جاتے ہیں، شادی پہ جاتے ہیں، پیسے بھی ان کے بچ گئے، آرام سے گئے، آرام سے، اس میں برائی کیا ہے؟ اگر وہ بہن بیٹھاتا ہے، ماں کو بیٹھاتا ہے، بیوی کو بیٹھاتے، کسی میں بھی برائی نہیں۔ تو بھائی یہ وقت کی بات ہے، تو اس لیے میں ہر ایک کو کہتا ہوں کہ کل کا حرام آج حلال، اور آج کا حرام کل حلال ہوگا۔